औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम बात करेंगे फ़कीर का बातन क्या होता है और उसका बातन में मर्तबा क्या होता है। फ़कीर यानी अल्लाह का वो नेक बंदा जो विलायत के ऊपर वाले दर्जे यानी मुकाम फ़क्र में चला जाता है। यानी इब्तदा मोमन से के बाद विलायत की है, विलायत की इंतहा जो होती है वो मुकाम फ़क्र होती है। और फ़कीर ज़ाहिर में तो हम जैसा नज़र आता है। फ़कीर जो मुर्शिद करीम होता है हमारा, वो ज़ाहिर में तो हमें नज़र आता है, यार ऐसा है, इसकी शक्ल है, ऐसी इसकी सूरत है, ऐसा इसका लिबास है, ऐसा इसका रूप है, शक्ल है, रंग है, सूरत है। लेकिन बातन में अल्लाह की बारगाह में उसका मुकाम और मर्तबा क्या है, आज हम इस पर बात करेंगे और इंशाल्लाह बताएंगे कि अल्लाह के वली का बातन क्या होता है, अल्लाह के वली का ज़ाहिर जो हमें नज़र आ रहा हो और उसके बातन के यानी उसके ज़ाहिर के बरअक्स उसका जो बातन होता है वो अल्लाह की ज़ात में बका हासिल कर चुका होता है। क्योंकि ज़ारा तो जिस्म ही होता है ना, वो तो सामने रहना ही रहना है जब तक जिंदा है, जब तक ये जिंदगी है, नासूती लिबासी बशरी तकाजा है तो ये वजूद सामने रहना है। लेकिन तसव्वुर तफक्कुर ये सारा बातन में किया जाता है और बातन ही बातन खुदा में जाके गुम होता है। यानी बातन में नहीं, रूहानियत, अंदर का जहान, ये सारा अंदर का जहान यानी जो अंदर का जहान में नहीं, आलम नासूत मालाकूत जबारूत लाहूत बाहूत याहूत या लतीफ़ा नफ्सी कल्बी रूही सिर्री खफी मखफी अखफा और अना, ये सारे बातनी जहान है, बातन है। ये सारे का सारा बातन जो है ये जाकर मिलता है अल्लाह ताला के ज़ात में फना होकर बका हासिल करता है और इसी का बातन में मर्तबा होता है। और बातन में गैर की गुंजाइश नहीं होती, ज़ात ही की हद रहती है कि ये ज़ात में ही फना है, अल्लाह की ज़ात में है। ज़ाहरी हमसे मुर्शिद बातें कर रहा हो, मिल रहा हो, खाना खा रहा हो, पी रहा हो, दुनियादारी भी कर रहा हो, लेकिन उसका बातन को नहीं भूलना कि उसका बातन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात में फना है, इसमें अल्लाह ज़ात में फना है। उसको आप बातन में देखेंगे तो इसम ही नजर आएगा, उसका फिर जिस्म नजर नहीं आएगा। बाज़ लोग कह देते हैं हमें मुर्शिद के बारे में बड़े गलत गुमान आते हैं, ख्याल आते हैं, फला हस्ती के बारे में गलत गुमान और ख्याल आते हैं। पता क्यों आते हैं? अभी आपने सिर्फ बशरी लिबास देखा है। अल्लाह करे वो बसीरत मिल जाए, आप उसका बातन देख सकें कि वो उसका मुर्शिद 24 घंटे खुदा के इसमें ज़ात में बका रहता है, फना होकर इसमें अल्लाह ज़ात की महवियत में रहता है, तो उसके अंदर फिर जलवे ही जलवे नजर आएंगे, मुर्शिद के अंदर नूर ही नूर नजर आएगा। फिर मुर्शिद के अंदर मैं कहता हूं सारा जहान ही फिर मुर्शिद करीम के अंदर नजर आएगा जब उसके बातन की समझ आ जाएगी, उसके रूहानियत अंदर के जहान की समझ आ जाएगी। इसके लिए याद रखें, मुर्शिद को जारी देखने से ना अगर शक आ भी जाए, कोई ख्यालात गलत आ भी जाए, तो ये तसव्वुर किया करें मेरा मुर्शिद ऐन अल्लाह के इसम में फना होकर फना फिल्ला बका बिल्ला बल्कि फना फिज़ात ऐन याहू में चला गया है। तो अब जिस मर्तबे पर वो चला गया है ये सारे मर्तबे जमीन पर रह गए। याद रखें ये सारे मर्तबे, अगर वो कहीं नहीं आ जा रहा या नहीं कोई जारी काम आपके सामने जी ये शरीयत के खिलाफ है या इसने ये नहीं किया, तो खामोशी अख्तियार करें, एतराज और तनकीद ना करें इसके ऊपर। क्योंकि मुर्शिद का जो बातन होता है वो वासल हो चुका है। आप इसलिए ये इबादत कर रहे हो कि आपका वासल हो जाए। मुर्शिद का वासल खुदा से हो चुका है और जिसका खुदा से विसाल हो चुका हो उस पर तनकीद और एतराज नहीं किया जाता, बल्कि उसको समझा जाता है, गौर व फिक्र तसव्वुर तफक्कुर किया जाता है कि मेरा मुर्शिद अब किस मुकाम में है, अब किस मुकाम में है, अब किस मर्तबे में है। उसको देखा जारी आंख से ना देखें, बातनी आंख से देखें मेरा मुर्शिद इसम की किस बुलंदी पर जा रहा है। उसके बातन ऐन फकीर है और फकीर के बारे में आता है दरवेश का फकीर का जो बातन है वो ऐसा फकीर है कि अतम्मल फकरा फाहु वल्ला, फकर तमाम हुआ तो वो अल्लाह की जात के रंग में रंगा गया। अब वो खुदा के सिबगातुल्लाह वाले रंग में, और कुरान कहता है क्या ही खूबसूरत रंग है अल्लाह का कि सिबगातुल्लाह, खुदा का रंग। तो मुर्शिद का बातन खुदा के रंग में रंगा होता है। अब ज़ाहरी ना मुर्शिद को अकेला देखें ये बंदा बैठा है, ये बशर है, ये मेरी तरह का है। अरे उसका बातन देखें, इसका बातन रसूल अल्लाह की कचहरी में है, इसका बातन गौस पाक की कचहरी में है, इसका बातन मदीना पाक और मक्का पाक में है और ये अल्लाह के अस्मा में रहता है।
حضرت نظام الدین اولیاء کے پاس نا، یہ ہندوستان میں ہے دلی شریف میں، محبوب الہی حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ، آپ کے پاس ایک بندہ چلا گیا، کہتا میں نے دیکھنا ہے کہ یہ کتنا کی عبادت گزار درویش ہے، کتنی کی عبادت کرتا ہے، اتنا اس کا نام ہے، شیخ الاسلام کے نام سے، محبوب الہی کے نام سے مشہور ہے، لگتا ہے یہ بہت زیادہ عبادت کرتا ہوگا۔ وہ بندہ چلا گیا، اب وہ حضرت کہتا ہے میں نے آپ کے پاس رہنا ہے۔ دیکھا حضرت معمول سے لوگوں کو مل رہے ہیں، بس نماز پنجگانہ ادا کی ہے، اس کے علاوہ کوئی زیادہ عبادت نہیں ہے، بس مخلوق خدا کی خدمت کر رہے ہیں، ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ وہ بندہ کہنے لگا یار دن دیکھ لیا، اب رات بھی دیکھوں، کیا پتہ رات کو جا کر عبادت کرتا ہو۔ رات کو حضرت نے اس کے ساتھ کھانا کھایا، عشاء کی نماز پڑھی، حضرت نظام الدین سو گئے۔ اب وہ بندہ کہتا ہے یار یہ تو بندہ ساری رات صبح فجر کے وقت سرکار کی آنکھ کھلی، فجر کے وقت جب آنکھ کھلی تو وہ دیکھا، تو حضرت نے دیکھا وہ بندہ عبادت کر رہا ہے، نظام الدین اولیاء نے دیکھا وہ بندہ عبادت کر رہا ہے ساری رات۔ آپ حضرت نے کہا یار نماز فجر پڑھ لے اور کچھ دیر کے لیے تو بھی سو لے تاکہ تو ساری رات عبادت کرتا رہا ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے جی، ہوں تو میں جرا جانا ہی بنتا، تسی کہڑا ساری رات دل چنے کے عبادت کیتی ہے، تسی عشاء پڑھ کے سو گئے ہیں تو میں ساری رات عبادت کرتا رہے ہیں۔ حضرت نظام الدین اولیاء مصلی پر بیٹھ کے اپنی نماز فجر کے بعد تسبیحات کرنے لگ گئے، اور وہ بندہ وہیں پر سو گیا نماز پڑھ کے، جو ساری رات کا جگراتا صرف یہ دیکھنے آیا تھا کہ پیر دے پلے کی ہے، جی میں آج کل لوگ کہتے جی ہم پیر اسی کو مانتے جڑا 24 گھنٹے تسبیح کماوے، اس کی داڑھی اس کی پیڑ سے بھی بڑی نظر آئے اور اس کی پگڑی بھی بہت بڑی نظر آئے۔ یہی چیزیں بس رہ گئی ہیں آج کے دور میں نا، جبکہ حقیقت میں اس کا تعلق نہیں ہے، تعلق اس کا ہے اس کا باطن پاک ہونا چاہیے۔ حضور نے فرمایا بندے کے اندر ایک ایسا ٹکڑا ہے، اگر وہ پاک ہے تو پھر بندہ پورے کا پورا سونا ہے، پاک ہے تو ستھرا ہوا۔ یا رسول اللہ کون سا فرمایا تمہارا دل؟ اگر یہ لوتھڑا دل والا ٹھیک نہیں ہے تو تم بھی ٹھیک نہیں ہو، چاہے جتنے بڑے مرضی نمازی اور غازی بن جاؤ، تب ٹھیک ہوگے جب اندر پاک ہوگا۔ اندر آگ لگی ہوتی نا تو باہر خود بخود آتی ہے۔ اندر کو پاک کرنا سیکھیں اور اندر کو دیکھنا، باطن کو بھی دیکھنا سیکھیں، بصیرت بھی لیں۔ بصارت ساری ہم سب کے پاس ہے، بصیرت نہیں ہے، بصیرت بھی اللہ مجھے اور آپ کو عطا فرمائے۔ اچھا اس بندے نے سو گیا، وہ مصلی پر سو گیا، یہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اس نے خواب دیکھا اور وہ خواب دوبارہ سرکار کو بیان کیا۔ وہ خواب دیکھ کر ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ حضرت نے فرمایا کیا ہوا، ڈر گیا، کیا دیکھا تو نے؟ کہنے لگا حضرت میں خواب دیکھ رہا تھا جب آپ فجر کی نماز پڑھ کے تسبیح کر رہے تھے، میں ساری رات ذکر کر کے اب میں نے کہا تھوڑی دیر سو لوں، میں نے خواب کیا دیکھا کہ شیخ نظام الدین اولیاء آپ کے سر کے اوپر سے ایک ایسا نور ہے جو آسمان کی طرف جا رہا ہے، اور وہ 1000 سورجوں کی مانند ہے، 1000 آفتابوں کی مانند ہے، اور میرے سر سے بھی ایک نور جا رہا ہے لیکن وہ ایک چراغ کی مانند ہے، وہ چراغ کی مانند آسمان پر جا رہا ہے، لیکن آپ کے سر پر سورجوں آفتابوں کی مانند ہے۔ حضرت یہ کیا معاملہ ہے؟ آپ نے فرمایا بندے تو ابھی اس ذات سے واصل ہو رہا ہے، اس ذات سے ملاقات کے طریقے ڈھونڈ رہا ہے، ہم اس ذات سے مل چکے ہیں۔ ارے بھلا ہو پاک پتن والے حضرت فرید الدین گنج شکر کا کہ جس نے میرا بازو پکڑا اور مجھے خدا سے واصل کر دیا، مجھے اللہ اور اس کے رسول سے ملا دیا۔ نظام الدین اولیاء فرمانے لگے یہ سارا کرم مجھ پر فرید الدین گنج شکر کا ہے، انہوں نے اس میری تار خدا سے جوڑ دی ہے، اور جس کی تار خدا سے جڑ جائے یہ 1000 سورجوں کی روشنی بھی اس کے آگے کم پڑ جائے گی۔ ارے اپنا تعلق جوڑنا ہے، کسی کامل ولی اللہ سے جوڑ، پھر ولی اللہ تیرا تعلق رسول اللہ سے جوڑے گا اور اللہ سے جوڑے گا۔ اللہ اکبر، اس بندے کو سمجھ آ گئی، وہ کہنے لگا میں سمجھتا رہا ظاہری عبادت ہی سارا کچھ ہوتا، نہیں ایسا نہیں ہے۔ ارے جس کے باطن میں اس کا مرشد کھڑا ہو، ارے جس کے باطن میں اس کا پیر اس کو حضور کی کچہری اور اللہ کی کچہری میں لے کر جائے، ارے اس کے باطن کا پھر کیا عالم ہوگا۔ میرے دوستو میرے بھائیو، کبھی کسی کا اندازہ نہ کرے ادے پلے کچھ ہے گا یا نہیں ہے گا، ادے پلے جو ہے ادے پیر ال ویکھ لو، ادے پیر نال کنا کرابتا ہے۔ اگر تے پیر دی نظر کرم چینا، پیر دی توجہ چینا، پیر دی فنا ہے نا، تو پھر دوستو پھر سمجھ لینا جی اس پر کتنا کرم ہے، اور اس کا باطن کہاں پر جا کر ملتا ہے۔ اس کا باطن کا آخر اسم اللہ ذات ہے، تو پھر جہاں پر اسم اللہ ذات ہونا، پھر وہاں پر ساری جو حدیں وہ سارے جو خیالات اندازیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اسم اللہ ذات کے آگے کوئی سوچ باقی نہیں رہتی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے خداوند اکبر ہمیں اپنے مرشد کا باطن بھی دیکھنے کی اور باطن میں اسم اللہ ذات کے نظارے کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔